جی السلام علیکم دوستو، آج میں آپ سے بہت ہی اہم ٹاپک پہ بات کروں گا۔ یہ بہت ہی بڑا مسئلہ بن چکا ہے۔ یہ جو وائرس کرونا وائرس اس نے پوری دنیا کے لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لیا ہوا ہے، جو کہ پاکستان میں بھی پہنچ چکا ہے۔ میں حکومت پاکستان اور وزیر اعلیٰ عثمان بزدار جو پنجاب کے وزیر اعلیٰ ہیں ان سے درخواست کرتا ہوں کہ یہ جو ہمارے گورنمنٹس ادارے ہیں اور گورنمنٹ اسکول ہیں، دوسرے یونیورسٹیز ہیں، کالج ہیں، ان میں اس کی باقاعدہ سے ایک کلاس لی جائے۔ ان کو ایک گھنٹہ یا اس کے لیے ایک کوئی ٹائم مختص کیا جائے، جس سے ان کو جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو بچے ہیں، ان کو تعلیم دی جائے۔ اس سے بچاؤ کے لیے کوئی حفاظتی اقدامات کیے جائیں۔ کرونا وائرس ایک بہت ہی خطرناک بیماری ہے، جس سے بچاؤ کے لیے میں گورنمنٹ پاکستان سے اور پنجاب اور پوری پاکستان سے یہ درخواست کرتا ہوں کہ اسکولوں میں، کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں اس کی تعلیم دی جائے اور اس سے نجات کے لیے کوئی علاج ایسا ڈھونڈا جائے اس سے چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے، تاکہ ہماری عوام اس وبا سے بچ سکے۔ شکریہ۔